وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكبره تكبيرا. محترم ناظرین, گزشتہ نششت میں سبحان اللہ کی فضیلت جو کہ الباقیات الصالحات کے جملوں میں ایک جملہ ہے بیان کی گئی, اسی طرح لفظ اللہ اکبر یہ بھی الباقیات الصالحات کے جملوں میں ایک جملہ ہے اور اس کی بھی کچھ فضیلتیں وارد ہوئی ہیں. سب سے پہلے آیت کریمہ کا ایک قطعہ سورۃ الاسراء کی آخری آیت 111 نمبر کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رب العالمین نے حکم دیا, یہ صیغہ امر ہے, وکبرہ تکبیرا, نبی آپ اللہ کی بڑائی بیان کرے. اور سورہ مدثر کی ابتدائی آیت میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صیغہ امر سے اسی کی تاکید ہے, وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ, نبی آپ اپنے رب کی کبریائی بیان کرے, یعنی اللہ اکبر زیادہ سے زیادہ اپنی زبان سے کہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بذات خود اور صحابہ کو بھی اس کی تعلیم دی تھی, جیسا کہ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں 2993, یہ حدیث کا نمبر ہے, وہاں پر صحابہ کا معمول بتایا گیا, اِذَا سَعِدْنَا كَبَّرْنَا وَإِذَا نَزَلْنَا سَبَّحْنَا, ہم جب کسی اونچی جگہ پہ چڑھتے اللہ اکبر کے الفاظ نکالتے تھے, اور جب کبھی نیچی جگہ پہ جاتے اترنا ہوتا تو سبحان اللہ کے کلمات اپنی زبان سے ادا کرتے. یہ حدیث بتا رہی ہے ناظرین, صحابہ جملہ اللہ اکبر اپنی زبان سے ادا کرتے تھے. اور فضیلت اس کی یہ ہے, جیسا کہ ایک حدیث جامع ترمذی کے اندر ذکر کی جاتی ہے 3592, جس کا نمبر ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ایک صحابی نے آ کر کے یہ کلمات دہرائے, اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کلمات سنے, فتعجبت من, تو خود نبی کہہ رہے ہیں ان کلمات کو سننے کے بعد مجھے بہت زیادہ تعجب ہوا. کیوں؟ ان کلمات کو جیسے ہی ادا کیا گیا, حدیث کے الفاظ ہیں, فتحت لها ابواب السماء, ان کلمات کے لیے آسمان کے پورے دروازے کھول دیے گئے. اور ایسے ہی ایک حدیث ذکر کی جاتی ہے صحیح النسائی, جو کہ شیخ البانی کی تخریج کردہ ہے, اس کے اندر جو نمبر ہے 884, ایک صحابی نے آ کر کے یہی جملے کہے تھے, اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میں نے دیکھا 12 سے زائد فرشتے اس نیکی کو آسمان تک لے جانے کے لیے سبقت کر رہے تھے, ایک دوسرے سے آگے بڑھ رہے تھے. بہرحال یہ دلائل ہیں جو کہ ثابت کرتے ہیں اللہ اکبر کہنا یہ بھی ایک عظیم الشان عمل ہے,
کیونکہ اس کے اندر رب العالمین کی کبریائی ہے اس کی بڑائی ہے جس کا حکم کلام مجید کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دیا گیا اور کچھ احادیث سے بھی پتا چلا لفظ اللہ اکبر کہنا یہ کتنا عظیم الشان عمل ہے آخری الباقیات الصالحات میں سے جو ذکر ہے وہ ہے الحمدللہ جیسا کہ ناظرین ابھی ہم نے سماعت کیا کلام مجید میں رب العالمین نے کچھ جگہوں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سبحان اللہ اللہ اکبر یہ کلمات کہنے کا تاکیدی حکم دیا ہے اسی طریقے سے الحمدللہ کہنے کا بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہے اور یہ حکم رسول کو دیا جانا اس کی فضیلت کو ثابت کرتا ہے جیسا کہ ابھی جو آیت پڑھی گئی تھی شروع میں سورة الاسراء کی آخری آیت 111 نمبر کی اسی کا ابتدائی جملہ ہے وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ نبی آپ الْحَمْدُ لِلَّهِ کہیں اور کلام مجید کی کچھ صورتیں ہیں جس کو اللہ نے اسی لفظ سے یا اسی جملے سے شروع کیا ہے بنیادی طور سے جو سورت ہے سورة الفاتحہ الحمدللہ رب العالمین اس سے ہی سورة الفاتحہ کی ابتدا کی گئی اس کے بعد سورة الانعام ہے اور اس کے بعد سورة الکہف ہے سورة السبا ہے سورة الفاطر ہے ان سورتوں کی ابتدا الحمدللہ سے کی گئی ہے اور الحمدللہ کا جو جملہ ہے یہ نبیوں نے بھی اختیار کیا ہے جس طریقے سے سورہ ابراہیم میں جو آیت ہے الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعاء 39 نمبر کی یہ آیت ہے حضرت ابراہیم کو جب اللہ نے بڑھاپے میں اولاد جیسی عظیم الشان نعمت سے محظوظ کیا تو شکرانے کے طور پر انہوں نے بھی الحمدللہ کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ایک جگہ تاکیدی حکم ہے سورہ نمل آیت نمبر 59 وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ وَسَلَامُ عَلَىٰ عِبَادِهِ الَّذِينَ اصْطَفَى نبی آپ الحمدللہ ضرور کہیں ناظرین آج کل کے جو حالات ہیں مصائب آلام تکالیف پریشانیاں جس سے کہ انسان زیادہ تر زبان سے ایسے کلمات کہہ جاتا ہے جو کہ رب العالمین کی ناشکری پر ہوتے ہیں اور تقدیر کے خلاف ہوتے ہیں سنن ابن ماجہ کے اندر ایک حدیث نقل کی گئی 77 جس کا نمبر ہے یہ ہے تقدیر بتایا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں لو ان اللہ عذب اہل سماواتی واہل ارض لعذبهم وهو غیر ظالم لهم اگر اللہ پورے اہل سما اور پورے اہل ارض کو عذاب بھی دے تو وہ عذاب دے سکتا ہے وہ ظالم نہیں ہوگا لیکن رب العالمین کا رحم یہ ان کے بندوں کے لیے ان کے اعمال صالحہ سے بھی بہت زیادہ بہتر ہے پھر حدیث میں یہ بھی بتایا گیا اگر کسی صاحب اسلام کے پاس احد پہاڑ کے برابر سونا ہو اور وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دے تو پھر اس سے یہ قبول کب کیا جائے گا حدیث میں کہا گیا ما قبل من حق تؤمن بالقدر جس نے احد پہاڑ کے برابر سونا بھی اللہ کے راہ میں خرچ کیا ہو جب تک کہ تقدیر پر وہ ایمان نہیں لاتا ہے اس سے وہ سونا قبول نہیں کیا جائے گا اور آگے کہا گیا وَعْلَمْ أَنَّمَا أَصَابَكْ لَمْ يَكُلْ لِيُخْتِئَكْ جو پہنچنا ہے وہ پہنچ کے ہی رہے گا وَأَنَّمَا أَخْطَأَكْ لَمْ يَكُلْ لِيُصِيبَكَ اور جو نہیں ملنا ہے دنیا کی پوری طاقت بھی اکٹھا ہو جائے تب بھی وہ چیز حاصل نہیں ہو سکتی ہے بہرحال آج کل تکلیف ہے مصیبت ہے آفت ہے جس پر ایک صاحب انسان زبان سے ناشکری کے کلمات نکالتا ہے وہ یہاں تک کہہ دیتا ہے میں نماز بھی پڑھتا ہوں روزے بھی رکھتا ہوں صدقہ اور خیرات بھی کرتا ہوں اس کے باوجود مصیبت ہے کہ مجھ سے دور نہیں ہوتی ہے مصیبت
مصیبت ہمیشہ مجھے گھیری رہتی ہے اس لیے ہم یہ جو لفظ الحمدللہ ہے اس کا زبان سے ورد کرنا اور اس کی فضیلت کیا ہے ناظرین اسے سماعت کر لیں تاکہ یہ جو بیماری ہے تقدیر کے خلاف زبان سے شکایت کرنے کی آفات مصائب اور آلام پر بے صبرے ہونے کی یہ مصیبت اللہ ہم سے دور کر دے اور ختم کر دے جیسا کہ پہلے ہی بتایا گیا جب انسان صاحب اسلام ہوتا ہے تو پھر وہ طرح طرح کی آزمائشوں کا شکار کیا جاتا ہے کلام مجید میں ایک جگہ نہیں بہت سی جگہیں ہیں میں صرف ریفرنس کے طور پر کیونکہ وقت کی قلت ہے آپ کے سامنے کچھ آیات بتا رہا ہوں سورہ البقرہ میں 155 نمبر کی آیت ہے جس کا ما حصل یہی ہے رب العالمین اہل ایمان کو طرح طرح کی مصیبت میں گرفتار کرے گا سورہ عمران میں آیت نمبر 186 لَتُبْلَؤُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا رب العالمین بہت زیادہ مال میں بھی نفس میں بھی آزمائش کا تکلیف کا شکار کرے گا اور جو اہل کتاب ہیں مشرکین ہیں ان سے اہل اسلام کو کافی اذیت بھی محسوس ہوگی کافی اذیت بھی پہنچے گی ایک اور جگہ پر سورۃ الانبیاء آیت نمبر 35 میں کہا گیا وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً ہم کبھی اچھائی کا پہلو دے کر کے آزمائیں گے یعنی خوشحالی دیں گے اور کبھی بدحالی طاری کریں گے اس سے بھی آزمائیں گے اور یہ بھی کہا گیا سورۃ الاعراف آیت نمبر 168 میں وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ ہم کبھی خوشحالی دے کر کے کسی کو آزماتے ہیں یا پھر کبھی بدحالی میں گرفتار کرتے ہیں لیکن جو صاحب ایمان ہوتا ہے اسے یہ تلقین کی گئی تاکید کی گئی کہ وہ اپنی زبان سے ہمیشہ الحمدللہ کے کلمات نکالے حالات کیسے بھی ہوں لیکن زبان سے تقدیر کے خلاف کوئی الفاظ نہیں نکلنے چاہیے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اسوہ حسنہ ہے جیسا کہ سنن ماجہ کی جو روایت ہے 3803 جس کا نمبر ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا رآ ما يحب يقول الحمد للہ بنعمته تتم الصالحات جب رسول اللہ کو اچھی چیز پاتے یا اسے دیکھتے تب یہ دعا پڑھتے الحمد للہ بنعمته تتم الصالحات لیکن جب آپ کو بدحالی پہنچتی یا ایسی چیز نظر آتی جو کہ قابل کراہت ہوتی تب آپ کیا کہتے اپنی زبان سے یہی کہتے الحمدللہ علی کل حال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا یہ اسوہ رہا آپ نے ہمیشہ اللہ کی تعریف بیان کی ہے کیوں تعریف بیان کرنے پر بہت زیادہ اجر جزیل کا وعدہ کیا گیا ہے ایک حدیث جو کہ صحیح الترغیب کے اندر ذکر کی جاتی ہے 158 جس کا نمبر ہے اذا قال العبد الحمد للہ کثیرا جب بندہ یہ جملہ کہتا ہے ساری تعریف یا بہت زیادہ تعریف اس اللہ ہی کے لیے ہے اللہ فرشتوں سے کہتا ہے اکتبو لعبدی رحمتی کثیرا میرے اس بندے کے لیے بہت زیادہ رحمتیں لکھ دو اور یہ قاعدہ ہم کو پتا ہے کہ کل ہمارے اعمال صالحہ ہوں گے اس کے باوجود نجات کے لیے اللہ کی رحمت شرط ہے اگر اللہ کی رحمت ہمارے ساتھ شامل حال نہیں ہوئی تو ہمارے اعمال صالحہ بھی ہمیں نجات یافتہ نہیں کریں گے تو یہ بڑا اجر ہے اور ایسے ہی ایک اور فضیلت بیان کی گئی ہے الحمدللہ کی جیسا کہ حدیث ذکر کی جاتی ہے سنن ماجہ کے اندر 3800 جس کا نمبر ہے افضل الدعاء الحمدللہ سب سے بہترین دعا ہے الحمدللہ کہنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو حالات تھے آج کل رب العالمین نے ہم اور آپ پر کافی احسان کیا ہے ہر طرح کا پکوان ہے مشروب ہے کسی بھی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے یعنی ہم کھا رہے ہیں پی رہے ہیں عیش و عشرت کی زندگی گزار رہے ہیں اس کے باوجود ہم اللہ کی ناشکری کرتے ہیں زبان سے تقدیر کے خلاف شکوہ شکایت کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جیسا کہ جامع ترمذی کے الفاظ ہے 2372 جس کا نمبر ہے نعمان ابن بشیر نے ایک بار اپنے ساتھیوں سے کہا الستم فی طعام و شراب کیا آج اچھے کھانے اور اچھے
پینے موجود نہیں ہیں ہر طرح کا مشروب ہے ہر طرح کا پکوان ہے ساتھی جواب دیتے ہیں ہاں ہمارے پاس اللہ نے بہت کچھ دیا ہے وہ رسول کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں لَقَدْ رَأَيْتُ نَبِيَّكُمْ مَا يَجِدُ مِنَ الدَّقَلْ مَا يَمْلَأُ بِهِ بَطْنَا نعمان ابن بشیر کہتے ہیں میں نے دیکھا ہم اور آپ کے نبی کو انہیں پیٹ بھرنے کے لیے ردی کھجور بھی نہیں ملتی تھی اس کے باوجود بھی رسول اللہ ہمیشہ زبان سے الحمدللہ کے کلمات نکالتے تھے ایک اور حدیث ذکر کی جاتی ہے جامع ترمذی کے اندر 2360 جس کا نمبر ہے جس میں الفاظ ایسے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واہلہ یبیت اللیالی المتتابع طاویا اللہ کے نبی اور ان کا پورا گھرانہ ایک دو تین رات نہیں مسلسل کئی کئی راتیں بھوکے گزارتے تھے لا یجدون عشاء رسول اللہ اور ان کے گھرانے کو ڈنر رات کا کھانا نصیب نہیں ہوتا تھا اس کے باوجود بھی زبان سے کبھی بھی تقدیر کے خلاف کوئی شکایت نہیں کی کیوں رسول صحابہ کو یہ تعلیم دے کر کے گئے اگر ایمان کے باوجود انسان کو دنیا کے اندر مصیبتیں آفتیں تکلیفیں آتی ہیں تو یہ اس کے حق میں بہتر ہی ہیں کیونکہ صحیح بخاری کے اندر ایک ضابطہ یہ بیان کیا گیا 5645 نمبر کی جو حدیث ہے رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُصِبْ مِنْ یا یُصَبْ مِنْ دو طریقے سے یہ پڑھا جاتا ہے اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے تکلیف دیتا ہے یا پھر وہ تکلیف زدہ کیا جاتا ہے ایک حدیث میں ذکر کیا گیا ایمان کی حالت میں جو دنیاوی مصائب آتے ہیں وہ انسان کے لیے کس قدر فضیلت یافتہ ہیں جیسا کہ جامع ترمذی کے الفاظ ہیں 2399 نمبر کے حضرت ابو ہریرہ اس کے راوی ہیں مَا يَزَالُ الْبَلَاءُ بِالْمُؤْمِنِ وَالْمُؤْمِنَةِ فِي نَفْسِهِ وَمَالِهِ وَوَلَدِهِ حَتَّى يَلْقَ اللَّهِ وَمَا عَلَيْهِ خَطِيئًا ناظرین یہ حدیث اپنے ذہن نشی کر لیں کیونکہ آج کل زبان پر شکوہ شکایتیں بہت زیادہ ہیں جو بھی مومن مرد ہیں یا مومنہ خاتون ہیں ایمان لے آئے ہیں اللہ ضرور تکلیف زدہ کرے گا تکلیف چاہے نفس کی ہو یا مال کی ہو یا اولاد کی ہو اگر صبر کیا ہے تو پھر جزا سنیے بدلہ سنیے حَتَّى يَلْقَ اللَّهِ وَمَا عَلَيْهِ خَطِيئًا کل جب میدان محشر میں وہ آئیں گے جنہوں نے دنیا میں ایمان کی حالت میں دنیاوی مصائب پر صبر کیا ہے ان کے دامن پر گناہ کا شائبہ اور اثر بھی موجود نہیں ہوگا اسی وجہ سے یہ ایک ضابطہ جو کہ جامع ترمذی کے اندر بیان ہوا ہے 2396 جس کا نمبر ہے اِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِعَبْدِهِ الْخَيْرًا عَجَّلَ لَهُ الْعُقُوبَةَ فِي الدُّنْيَا جب بندے کے ساتھ اللہ دنیا میں بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کے گناہ کی سزا دنیا میں ہی دیتا ہے وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِعَبْدِهِ الشَّرَّا لیکن جب کسی بندے کے ساتھ اللہ کا بھلائی کا ارادہ نہیں ہوتا اَمْسَكَ عَنْهُ بِذَنْبِ حَتَّى يُعَافِيَ بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اسے ڈھیل دیتا ہے اسے دنیا میں خوب نعمتیں دیتا ہے یہاں تک کہ وہ مرتا ہے آخرت میں اللہ اس کا پورا حساب لیتا ہے اسی حدیث کے اخیر میں یہ بھی ایک ضابطہ بیان کیا گیا اِنَّ عِظَمَ الْجَزَا مَا عِظَمِ الْبَلَا اللہ کے یہاں جو درجات رکھے ہوئے ہیں وہ درجات انسان کو تب ملیں گے جس نے مصیبتوں پر جتنا صبر کیا ہوگا اور اس کے بعد کہا گیا اِذَا أَحَبَّ اللَّهُ قَوْمًا اِبْتَلَاهُمْ اللہ جن لوگوں سے محبت کرتا ہے ان کو دنیا میں پریشانی ضرور دیتا ہے فَمَنْ رَضِيَا فَلَهُ الرِّضَا جو دنیا میں راضی رہتے ہیں اللہ کے فیصلے پر ان کے لیے رضا ہے وَمَنْ سَخَتْ فَلَهُ السَّخَتْ اور جو دنیا میں خلاف تقدیر باتیں کرتے ہیں ان کے لیے اللہ کی ناراضگی ہے ایک موقع سے جیسا کہ یہ بھی جامع ترمذی کے الفاظ ہیں 2398 جس کا نمبر ہے سعد بن ابی وقاص پوچھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے من اشد الناس بلاءً یا رسول اللہ اللہ کے نبی یہ تو بتائیے دنیا میں سب سے زیادہ تکلیف کن کو دی جاتی ہے ناظرین اس حدیث کو بھی غور سے سنا جائے دیکھئے دنیا میں ایمان کی حالت میں تکلیف آنا یہ اللہ کا عذاب نہیں ہے کیونکہ رسول اللہ کیا کہہ رہے ہیں
جس سوال کے بارے میں یہ جواب ہے سوال ہے دنیا میں سب سے زیادہ اے نبی کس کو تکلیف اللہ دیتا ہے رسول اللہ جواب میں کہتے ہیں الانبیاء سب سے زیادہ دنیا میں تکلیف نبیوں کو دی جاتی ہے ثم الامثل فالامثل پھر جو سچے وفادار جانثار تابعدار اور صحیح معنوں میں مطیع فرما بردار ہوتے ہیں انبیاء کے ان کو دنیا کے اندر اتنی تکلیفیں دی جاتی ہے رسول اللہ قاعدہ بیان کر کے گئے یبتل الرجل بحسب دینہ انسان کی دنیاوی آزمائش دنیاوی مصیبت اس کے دین کے بقدر ہے فَإِن كَانَ فِي دِينِهِ صُلْبًا اشْتَدَّ بَلَاؤُ دین میں جتنا جو مضبوط ہوگا دنیا میں اس کی آزمائش اتنی ہی زیادہ سنگین ہوگی وَإِن كَانَ فِي دِينِهِ رِقَّا يُبْتَلَى بِحَسْبِ دِينِهِ اگر دین میں وہ کمزور رہا تو جتنی کمزوری ہے آزمائش کا معیار بھی اتنا ہی ہے لیکن اس کے بعد اور ایک حدیث نقل کی گئی اس حدیث کو ہم اپنے لیے ایمان کا اسلحہ بنائیں اور جو تکلیفیں آفتیں مصیبتیں آتے ہیں اس سے لڑنے کا ہتھیار بنائیں جیسا کہ حدیث جامع ترمذی کے اندر موجود ہے 2402 جس کا نمبر ہے یَوَدُّ أَهْلُ الْعَافِيَةِ حِينَ يُعْطَى أَهْلُ الْبَلَاءِ الثَّوَابِ لَوْ أَنَّ جُلُودَهُمْ كَانَتْ قُرِضَتْ فِي الدُّنْيَا بِالْمَقَارِيضِ کل میدان محشر میں جنہوں نے تکلیفوں کے باوجود دین کو بچایا دین پر وہ قائم اور دائم رہے کل جب اللہ کے سامنے آئیں گے بے حساب اللہ ان کو اجر دے گا تو جو لوگ دنیا میں تکلیف ہی نہیں دیے گئے وہ تمنا کریں گے کاش ہمارے چمڑے دنیا میں قینچیوں سے کاٹ کیوں نہیں دیے گئے اگر ہمارے چمڑے کاٹ دیے جاتے تو آج جن لوگوں نے دنیا میں ایمان کے حالت میں تکلیفوں پر صبر کیا ہے یہ بے حساب بدلہ لے رہے ہیں ہم بھی وہی بدلہ لینے والے ہوتے کلام مجید نے اشارہ کیا سورة زمر آیت نمبر 10 انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب جو لوگ ایمان کو بچا کر کے دنیاوی مصائب پر صبر کرتے ہیں وہ ایسا ویسا نہیں بلکہ بغیر حساب جزا دیے جائیں گے ایسا بدلہ دیے جائیں گے جس کو شمار کوئی مخلوق نہیں کر سکتی ہے اسی وجہ سے ناظرین الحمدللہ کہنے کا بہت بڑا اجر ہے بہت بڑا ثواب ہے ایک حدیث جو کہ جامع ترمذی کے اندر ذکر کی جاتی ہے 404 جس کا نمبر ہے ایک موقع سے ایک صحابی نے یہ جملہ کہا ربنا اللہم ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی کما یرضا ربنا ویحب اس طرح کے الفاظ جو کہ جامع ترمذی کے اندر موجود ہے رسول اللہ نے پوچھا من القائل یہ تعریف بیان کرنے والا کون ہے کہنے والے نے کہا میں نے تعریف کی ہے پھر رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں والذی نفسی بیدی قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے لقد ابتدرہا بضعت وثلاثون ملکا ایہم یسعد بذالک میں نے دیکھا تمہارے اس تعریف والے عمل کو جو تم نے الحمدللہ سے شروع ہونے والی دعا ہے وہ پڑھی 30 سے زیادہ فرشتے آسمان کی اونچائی تک لے جانے کے لیے ایک دوسرے سے سبقت کر رہے تھے الحمدللہ کہنے کا اس سے بڑھ کر کے اور اجر کیا ہوگا جیسا کہ ابو داؤد کی روایت ہے 4023 جس کا نمبر ہے من اکل طعاما یقول الحمدللہ الذی اطعمنی هذا ورزقنی من غیر حول منی ولا قوة غفر له ما تقدم من ذنبی کھانے کے بعد جو یہ دعا پڑھتا ہے جو ابھی پڑھی گئی ہے اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں کبھی بھی کپڑا پہنے یہ دعا پڑھے الحمدللہ الذی کسانی هذا ورزقنی من غیر حول منی ولا قوة غفر له ما تقدم من ذنبی یہ لفظ الحمدللہ کی فضیلت ہی ہے کہ جس نے یہ دعا پڑھی اللہ نے اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے اور ایک حدیث جو کہ صحیح مسلم کے اندر ذکر کی جاتی ہے 2734 جس کا نمبر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد
شاہ فرماتے ہیں ان اللہ لیرضا عن العبد ان یاکل الاکل فیحمده علیہا او یشرب الشرب فیحمده علیہا. جب بندہ ایک لقمہ کھائے یا پھر پیٹ بھر کے کھانا کھائے الحمدللہ کہتا ہے اللہ کی رضا اس کو مل جاتی ہے. ایک گھونٹ پیئے یا پھر سیراب ہو کر کے وہ پیئے, لیکن جب بھی وہ پیئے سیراب ہو اور الحمدللہ کہے اللہ کی رضا اسے مل جاتی ہے. یہ رضا ہے کیا؟ جیسا کہ کلام مجید کے اندر رب العالمین نے سورۃ توبہ آیت نمبر 72 میں کہا ورضوان من اللہ اکبر, اللہ کی جتنی بھی نعمتیں ہیں سب نعمتوں میں اس کا رضوان سب سے بڑی نعمت ہے. اسی وجہ سے اس جملے کی تفسیر حدیث کے اندر موجود ہے, 2829 نمبر کی صحیح مسلم کی روایت ہے, رب العالمین اہل جنت سے جو جنت میں جا چکے ہوں گے ان سے کہے گا یا اہل الجنہ هل رضیتم, اے جنتیو کیا راضی ہو گئے ہو؟ جنتی کہیں گے وما لنا لا نرضا, اللہ ہم کیوں نہ راضی ہوں, کیونکہ تو نے وقد اعطیتنا ما لم تعط احد من خلقك, ہم کو اتنا دیا ہے کہ اپنی مخلوق میں سے کسی کو بھی نہیں دیا. اس موقع پر اللہ کہے گا اعطیکم افضل من ذلك, ابھی ان سے بھی بہتر ایک چیز میں دینے والا ہوں. جنتی تعجب سے کہیں گے اللہ اب کون سی نعمت ان سے بہتر ہو سکتی ہے, ہر طرح کی نعمت تو تُو نے دے دی ہے. پھر اللہ کہے گا احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم بعدہ ابدا, میں آج سے اپنا رضوان تمہارے لیے حلال کرتا ہوں, آج کے بعد کبھی بھی ناراض نہیں ہوں گا. لفظ الحمدللہ کہنے سے انسان کو اللہ کی رضا مل جاتی ہے. یہ آخری جو حدیث ذکر کی گئی ہے لفظ الحمدللہ کی فضیلت میں, جیسا کہ جامع ترمذی کے الفاظ ہیں 3431 جس کا نمبر ہے, من رعا صاحب البلا, جب بھی ہم کسی مصیبت زدہ انسان کو دیکھیں یہ دعا پڑھیں جس کی شروعات الحمدللہ سے ہوتی ہے, الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلأک به وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا. یہ دعا جو بھی پڑھے گا جیسی بھی مصیبت کو اس نے دیکھا ہے اوفی من ذلك البلاء کائنا ما کان ما عاش, یہ حدیث کے الفاظ ہیں. جس مصیبت زدہ انسان کو دیکھ کر کے الحمدللہ سے شروع ہونے والی دعا اگر ہم پڑھیں گے زندگی بھر وہ مصیبت ہمارے قریب نہیں آئے گی, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اس لیے ناظرین الحمدللہ یہ الباقیات الصالحات کا ایک جملہ ہے, اور آج کے دور حاضر کے اعتبار سے اس کا زبان سے ورد کرنا یہ دور حاضر کا بڑا بنیادی اساسی تقاضا ہے. کیونکہ جب تکلیفیں آتی ہیں معمولی سی آتی ہیں لوگ تقدیر کے خلاف شکایت کرتے ہیں, کفران نعمت کا اظہار کرتے ہیں, جبکہ کلام مجید میں یہ بات بتائی گئی جیسا کہ سورۃ النساء آیت نمبر 147 ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم, اللہ تمہیں عذاب نہیں دے گا, دو شرط ہے, مومن بنے رہو گے اور شاکر بنے رہو گے. زبان کی شکر گزاری ہے لفظ الحمدللہ کہنا. رب العالمین سے دعا ہے اللہ جو باقیات الصالحات یہاں پر بیان کیے گئے ہیں خاص کر کے لفظ الحمدللہ اس کا زیادہ سے زیادہ ورد کرنے کی ہمیں توفیق عنایت فرما. اللہم اجعلنا من الذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ لہم مغفرة واجرا عظیما. آمین. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں